يا شيخ الجلال شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجلال جلالي شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجلال كلا میرے دل کی کلیغوں سے اعظم کلا میرے دل کی کلیغوں سے اعظم مٹا قلب کی بے کلیغوں سے اعظم مٹا قلب کی بے کلیغوں سے اعظم تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے گھر سے دنیا نے لی غوثِ اعظم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ سكن البغداد يا شيخ الجلال شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجلال کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں ہرائی مصیبت ٹلی غوث اعظم ہرائی مصیبت ٹلی غوث اعظم میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری اپنی اپنی روزی سب مانگ لے اسی در سے ملے گا انشاءاللہ میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری آقا تیرے در سے دنیا پلی غوثِ اعظم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی نہ مانگوں میں تم سے تو پھر کس سے مانگوں نہ مانگوں میں تم سے تو پھر کس سے مانگوں کہیں اور بھی ہے چلے غوثِ اعظم کہیں اور بھی ہے چلے غوثِ اعظم صدا کر یہاں میں نہ دوں تو کہاں دوں صدا کر یہاں میں نہ دوں تو کہاں دوں کوئی اور بھی ہے گلی غوثِ اعظم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد جیلانی شیئا للہ سکن البغداد یا شیخ الجیلانی غوث پاک کا بڑا مقام ہے بڑا مقام ہے قسمت کی تقدیر کی کئی قسمیں ہیں وہ بات بڑی لمبی ہو جائے گی لیکن میں مختصر میں بتاؤں کہ جو تقدیر اللہ نے لکھ دی جو تقدیر اللہ نے لکھ دی تقدیر میں اس کی کئی قسمیں ہیں ایک ہے تقدیر مبرم جو کسی سے نہیں بدل سکتی لیکن غوث پاک فرماتے ہیں کہ میں اس کو بھی بدل دیتا ہوں تو اللہ کے سوا کوئی نہیں بدل سکتا یہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے سبحان قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا سبحان اللہ قسمیں دے دے کے اے عبد القادر کھا لے تجھے میری قسم ہے اللہ اکبر سبحان اللہ کیا مقام ہے غوث پاک کا تو آپ تقدیر بھی بدل دیتے ہیں اب سرکار مفتی اعظم کیا فرماتے ہیں سماعت کریں مچل کے کہیں سبحان اللہ جو قسمت ہو میری بری اچھی کر دے
जो किस्मत हो मेरी बुरी अच्छी कर दे, जो किस्मत हो मेरी बुरी अच्छी कर दे, जो आदत हो बद कर भली गौसे आज़म, तेरा मर्तबा आला क्यों हो ना मौला, तेरा मर्तबा आला क्यों हो ना मौला, तू है इब्ने मौला अली गौसे आज़म, शैअ लिल्लाह या अब्द अल कादिर ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني جيلاني شيئا لله يا عبد القادر ساكن البغداد कदम गर्दन औलिया पर है तेरा, कदम गर्दन औलिया पर है तेरा, है तू रब का ए सवली गौसे आज़म, है तू रब का ए सवली गौसे आज़म, फिदा तुम पे हो जाए नूरी ये मुस्तर, फिदा तुम पे हो जाए नूरी ये मुस्तर, ये है इसकी ख्वाहिश दिली गौसे आज़म, शैअ लिल्लाह या अब्द अल कादिर साकिन अल बगदाद जीलानी, शैअ लिल्लाह या अब्द अल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख अल जीलानी, ये दिल के जिगर है ये आँख के सर के जहाँ जागो रखो कदम गौसे आज़म, शैअ लिल्लाह या अब्द अल कादिर साकिन अल बगदाद या शेख अल जीलानी,